नाज़रीन, गुज़श्ता 12 घंटे में जो अहम डेवलपमेंट हुई हैं वो आपके सामने रखनी है। उसमें सबसे बड़ी खबर तो ये है कि PIA जो है वो बिक गया और उसके बाद लीबिया के फ़ौज के सरबराह उनके तैयारे को हादसा पेश आया, वो हम आपको बताएंगे। और रात भर अडयाला जेल के सामने क्या होता रहा, धरना दिया गया, क्या पुलिस ने कार्रवाई की, ये सब हम आपके सामने रखेंगे। बैरून ममालिक में भी जो धरने हुए हैं उनका जिक्र भी हम आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम ये जिक्र कर लेते हैं कि PIA बिक गया। तो ये नाज़रीन जो है ये इसको हुकूमत जो है वो बड़ी खुशी की खबर पेश कर रही है। उसकी वजह यह है कि ये हर बार बहुत बड़ा खसारा जो है PIA की वजह से हुकूमत को बर्दाश्त करना पड़ता था, और अब ये जो है ये आरफ हबीब ग्रुप जो है उन्होंने सबसे बड़ी जो बोली लगाई और 135 अरब रुपए में ये जो है उनके हक में ये बोली चली गई और वो ये जो है PIA बिक गया। और इसमें फिर जो शराइत और ज़वाबत हैं वो उसकी डिटेल लंबी है। नाज़रीन, फ़िलहाल हम इधर ही रहते हैं कि ये बिक गया। और नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ जो ये कार्रवाई हुई उसको तकरीबन कहा जा सकता है कि साफ और शफाफ तरीके से जो है वो इसकी बोली लगी और ये जो है ये मामला तय पाया। और नाज़रीन, अब आ जाते हैं कि ये जो है ये PIA खसारे तक किस तरह पहुंचा। तो इसमें नाज़रीन कोई दो राय नहीं है, तकरीबन जो एंकर है उनकी एक ही राय है कि ये जो है इसमें पीपल्स पार्टी और नून लीग की जानिब से इतनी बड़ी तादाद में भर्तियां की गई और फिर उसकी हालत ये हुई कि वहाँ यूनियन वगैरह थी और वो इनकम कम तो खर्चे ज़्यादा, तो फिर हालात जो है आस्ते आस्ते यहाँ तक पहुँच गए कि नाज़रीन ये बहुत बड़ी जो खसारे में जाने लगा PIA। और नाज़रीन, ये सारा मसला किन का था? सियासतदानों का था कि पाकिस्तान में एक PIA जैसा जो है वो हमारा बिजनेस का जो जिसके ज़रिए बहुत बड़ा बिजनेस जो है पाकिस्तान को वो हेल्प कर सकता था, वो भी तबाही के दहाने पर पहुंच गया। और नाज़रीन, ये PIA वो था कि दुनिया के ममालिक के लोग ये PIA पाकिस्तान में आते थे कि ये किस तरह जो है ये इसको चलाया जाता है और किस तरह यहाँ समझो कि ये किस्म की यहाँ से ट्रेनिंग लेकर दूसरे लोग अपने PIA को जो है वो आगे बढ़ाते थे। यहाँ तक भी वक्त गुजरा है नाज़रीन, मगर सियासतदानों ने उसे कहाँ पहुँचाया। और अगर हम कहें कि वहाँ जो यूनियन थी और लोग भर्ती किए थे उन लोगों की वजह से तबाह हुआ, तो लोगों का कोई कसूर नहीं है। वजह यह है कि जो लोग वहाँ भर्ती किए गए उसमें आप देख ले, अगर मुझे ही भर्ती कर लिया जाए तो कल को मुझे कुछ अरसे के बाद जब मैं उसको PIA में 10 साल सर्विस कर चुका हूँ, 8 साल या 15 साल दे चुका हूँ PIA को, अगर मुझे निकाला जाएगा तो मैं तो मुदाहिमत करूँगा कि अभी बाकी मेरा उम्र का हिस्सा इतना गुजरा, अब मैं किधर जाऊँ। तो गलत भर्तियां करने वालों का कसूर है, ना कि जो वहाँ लोग भर्ती हो चुके या वहाँ उन्होंने उम्र का एक हिस्सा दे दिया तो अब वो उनको जो है हम मुर्द इल्ज़ाम ठहराएं कि उनका कसूर है। नहीं, ये सारा सियासतदानों ने
PIA کا بٹھا بٹھایا اور اب جو ہے اس سے انہوں نے جان چھڑائی کہ یہ جو ہے یہ اب پرائیویٹ دیا جائے تاکہ کوئی ہم خسارے سے بچیں اور یہ PIA کو کوئی آگے بڑھایا جائے۔ تو یہ تازہ ترین ناظرین PIA کے حوالے سے۔ تو اس کے علاوہ ناظرین لیبیا کے جنرل جو ہیں وہ دورے پر تھے ترکیہ کے، اور پھر وہ انقرہ سے ان کے جو طیارہ ہے انہوں نے اڑان بھری اور کچھ تھوڑے ہی ٹائم کے بعد جو ہے اس کو حادثہ پیش آ گیا۔ حادثے کی وجوہات جو ہے وہ معلوم نہیں ہو سکی، تو اس میں جو ہے وہ لیبیا کے جو فوج کے سربراہ جنرل ہیں وہ حادثے کا شکار ہوئے، اور 4 یا 5 لوگ ان کے ساتھ وہ بھی حادثے کا شکار ہو گئے ناظرین۔ تو یہ تازہ صورتحال ہے جو افسوسناک خبر ہے۔ اور ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ کچھ عرصہ قبل ہی 2-3 روز قبل ہی ہم نے آپ کو خبر دی تھی کہ لیبیا کے ساتھ جو ہے وہ ہمارا ایک بہت بڑا معاہدہ بھی ہوا ہے، یہ بھی ہم نے آپ کو ایک خبر دی تھی۔ تو ناظرین اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں کہ اڈیالہ کے باہر جو تماشا لگتا ہے ہر منگل کو، اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں کہ ہم نے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہے۔ پھر رات گئے ناظرین، جو علیمہ خان اور دیگر وہاں لوگ موجود تھے، تو انہوں نے کیا کیا کہ اس بار جو ہے شاپر جو ہیں وہ پہننا شروع کر دیے حفاظت کے لیے کہ واٹر کینن کا استعمال ہوگا۔ تو وہ حفاظتی طور پہ انہوں نے اپنے گلوں میں شاپر ڈال کے اپنے آپ کو ڈھانپنا شروع کر دیا، تیاریاں شروع کر دی کہ رات 1-2 بجے جو ہے وہ اب واٹر کینن کا استعمال ہوگا۔ تو ذرائع یہ معلومات آ رہی ہے کہ واٹر کینن کا رات گئے تک استعمال نہیں ہوا، اور یہ ہے کہ پولیس نے انہیں جو ہے وہ وہاں سے رخصت کر دیا یا وہ خود چلے گئے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 6 گھنٹے 7 گھنٹے وہ دھرنا دینے کے بعد پھر وہ خود ہی وہاں سے روانہ ہو گئے، اور اس بار جو ہے واٹر کینن کا استعمال نہیں کیا گیا۔ تو جب یہ دھرنے رات بھر دیے جا رہے تھے تو دوسرا ناظرین فارن کنٹری برطانیہ، مانچسٹر اور لندن، آسٹریلیا میں بیرون ممالک میں بھی جو ہے وہاں دھرنے دیے گئے، اور وہاں جو ہے وہ کونسلیٹ کے سامنے اور دیگر جگہوں پر جو ہے فارن کنٹری میں یہ مظاہرے کیے گئے، اور وہاں پر بڑے نعرے لگائے گئے، اور ملاقات نہ ہونے پر جو ہے یہ انہوں نے جو ہے وہ وہاں بھی جو نعرے لگائے اور وہاں بھی دھرنا کچھ ٹائم کے لیے دیا۔ اور جب یہ پاکستان میں ناظرین دھرنا ختم ہوا تو پھر وہاں بھی دھرنا ختم کر دیا گیا۔ اور پھر یہ صورتحال ناظرین یہ ہے کہ ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ وزیر اعظم کی طرف سے جو مذاکرات کے لیے کہا گیا، پھر علیمہ خان نے، سلیمان اکرم نے بھی جو ہے اس پر رد عمل دیا ہے، اور پھر ناظرین رانا ثناء اللہ ان کا رد عمل آیا ہے کہ یہ اسی طرح کی صورتحال آئے روز ہوتی رہی تو پھر ان کے ساتھ جو ہے کوئی الگ طریقے سے نپٹا جائے گا، اور یہ آئے روز تماشا جو ہے وہ برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو رانا ثناء اللہ ناظرین اس طرف نہیں آتے کہ ملاقات ہی کرا دیں تو تماشا ختم ہو جائے، تو وہ کہتے ہیں نہیں، ملاقات بھی نہیں کرانی اور ان کو پھر جو ہے وہ سیدھا بھی کرنا ہے۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے ناظرین۔ ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔